सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान में ऐसे हालात पैदा किए जा रहे हैं, ख़ासकर मज़हबी नफ़रत में, जिसका आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। आप किसी के ऊपर इत्मीनान भी नहीं कर सकते, आप किसी के साथ दोस्ती नहीं कर सकते, आप किसी को उधार नहीं दे सकते, आप किसी से उधार ले नहीं सकते। ये ऐसे ख़तरनाक खेल पाकिस्तान में, और ये सब कुछ मज़हब के नाम पे खेला जा रहा है। आपके ऊपर केस बना दिया जाएगा। आप किसी के साथ अस्सलाम वालेकुम कहें, आपको जेल भेज दिया जाएगा। आप सलामती भेज रहे, वो आपको जेल भिजवा रहा है। जिस मुल्क की ये हालत हो चुकी हो, जिस मुल्क में आप इस तरह की ज़िंदगी गुजारेंगे, वहाँ आप सबको पता है कि सांस लेना कितना मुश्किल होगा। अभी एक एफआईआर की कॉपी हमारे ब्यूरो चीफ ने हमें भेजी, और मैं हैरान रह गया वो कॉपी देखकर कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में आप किस तरह जिंदा रह सकते। ये जी 5 लोग हैं, तल्लक जमात अहमदिया से एफआईआर दर्ज हो गई, केस बन गया 298 बी सी, जो मर्जी 95, जो दिल करता डाली आओ। किया क्या? जुर्म सुने, जुर्म मैं आपको बताऊंगा, आपको भी हंसी आ जाएगी। वो ये लगाया गया कि ये जबरदस्ती अपने घर या किसी जगह पे लेके गए, मस्जिद में लेके गए, जहां भी, और वहां पे इन्होंने तबलीग की लोगों को, जो लोग वहां पे गए उनको जबरदस्ती लेके जाया गया। ये लिखा तो जो भी है, मगर मफहूम ये बनता है। अब मुझे बताइए, पहली चीज तो जबरदस्ती आप किसी को लेके नहीं जा सकते, किसी को दावत दे नहीं सकते, और दूसरी चीज ये है कि वहां पे किसी ने आपको कोई कोई पैगाम भी ना दिया हो, सिर्फ बताया कि अहमदियत क्या है, तो ये आपका वो बन गया जनाब 295 98 जो भी है, वो केस बन गया। आपने सिर्फ ये बताना है, आपने उसको नहीं कहना कि आप अहमदी हो जाओ, आपने उसको नहीं कहना कि ये हमारा अकीदा है, ये हमारी जो मजहबी आप में और हमारे में ये फ़र्क है, और जो इसकी वजह से मसाइल बने हुए, ये बताने की ज़रूरत नहीं। सिर्फ आपने अपना बताना, और उसको ये नहीं कहना कि हो जाओ। आपने ये बताया, आपके ऊपर 295 298 सी जो भी कवानीन वहां पे बने हुए, वो लग गए। 5 लोग हैं, इन पे मुकदमा दर्ज हुआ। अब एक और भी चीज़ बता दूं, मेहमान शायद एक ही हों, मुझे नहीं लग, मैं वैसे ही अपने तौर पे आपको बता दूं, मगर अगर वहां पे जो लोग दूसरे बैठे होंगे, वो भी रगड़ा उनको भी पड़ जाए, उनके ऊपर भी इसी तरह जो एफआईआर दर्ज कर दी जाए। जिला शेखपुरा का एक गांव है, बड़ा मुश्किल सा नाम था, मैंने तो कोशिश की कि पढ़ के आपको बताऊं, मगर मेरे पंजाबी में था, कोई अच्छी तरह मैं समझ नहीं सका उसे। लेकिन जिला शेखपुरा का इलाका, ये हालात वहां पे पैदा किए गए है कि आप आए दिन कोई काम करें ना करें, लेकिन आपने लोगों के ऊपर तौहीन मज़हब के केस जरूर डालने हैं। आप अपने ड्यूटी पे जाएं या न जाएं, आप जहां भी मजदूरी करते हैं वहां जाएं या ना जाएं, और मगर आपने मज़हब के नाम पे ये सारा कुछ करना। अब 298 या 295 किसी के ऊपर लग जाए पाकिस्तान में, तो उसके साथ जो सलूक किया जाता है, वो भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जेल में उसे लहदा रखा जाता है, वो दूसरे कैदियों के साथ नहीं रह सकता। दूसरे कैदी बर्दाश्त नहीं करते जब उनको पता चलेगा कि इनके ऊपर ये, उनका प्रॉब्लम नहीं कैदियों का कि झूठ बोल रहे हैं ये सच है, उनका प्रॉब्लम है कि उनको सिर्फ पता चलना चाहिए कि ये मज़हब, तौहीन मज़हब के या तबलीग के चक्कर में जेल में आए हुए। उसके बाद वो साथ रहना पसंद नहीं करेंगे, साथ खाना पसंद नहीं करेंगे, हो सकता है कि तशद्दुद भी करे, हो सकता है जो बंदा है वहां पे उसकी जान को खतरा भी हो। ये फिर जो लोग होते हैं इनको अलहदा रखा जाता है, वहां पे अलहदा आप देख लें, कोई कंपनी नहीं, कोई चीज़ नहीं, कितनी अजियत होती है जेल की सलाखों के पीछे। उसका अंदाज़ा मेरा ख्याल है ऐसे लोगों से पूछे जो इस तरह अपनी ज़िंदगी का कुछ अरसा या ज़्यादा अरसा, थोड़ा अरसा गुजार के आए हुए।
کیسے وہاں پہ وقت گزرتا ہے. آپ کے پاس کوئی ایسی سہولت نہیں، نہ اخبار کی، نہ ٹی وی کی، نہ دوسری نہ تیسری، کہ جس کی وجہ سے آپ اپنا وقت جو ہے وہ گزار سکیں. موبائل فون تو بھول ہی جائیں، دور دور تک تو سوچے بھی نہ. یہ چیزیں میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ جو احمدی ہیں انہیں بھی احتیاط کرنی چاہیے. انہیں بھی ایسے لوگوں سے، ہوتا یہ ہے کہ یہ باقاعدہ طور پر ایک سازش کے تحت گیم ڈالتے ہیں، سازش کے تحت گیم ڈال کے اس کے بعد یہ کیس بنا کے تو جیل بھجوا دیتے. اور پھر ایک دفعہ آپ جیل میں چلے گئے، پھر تحریک لبیک والے جو ہیں، ابھی بھی میں دیکھ رہا تھا سیالکوٹ ٹولمار، وہ بار بار اعلان کر رہے ہیں. وہ جو پیرو چک میں واقعہ پیش آیا جہاں لوگوں کا کروڑوں کا سامان جلا دیا، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کے اوپر کیس کرو، ان کا سامان بھی ہم نے جلایا، کیس بھی ان پہ کرو. اور پھر آ کے ایک سے ایک بڑا جھوٹا وہاں پہ جھوٹ بولتا ہے کہ جناب زیادتی احمدیوں نے کی. میں وکالت نہیں کر رہا، جو حقائق ہے اس سے پردہ اٹھا لا. 130-40 لوگ پکڑے گئے، 300 لوگوں کے اوپر پرچے درج ہیں. اب گورنمنٹ کو سمجھ آئی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کیوں اس طرح کا فتنہ اور فساد یہ شروع کیا گیا. اور وہاں پہ میں دیکھ رہا تھا کرسچن لڑکیاں، ان کے ساتھ بھی یہی حالات بیچاریوں کے ساتھ ہو رہے. کئی لڑکیاں ان کی عزت کے ساتھ کھیلا جاتا ہے، کئی لڑکیاں انہیں اغوا کیا جاتا ہے، کئی لڑکیاں پولیس مدد ہی نہیں کرتی. مذہب کے نام پہ ہم نے ایسا ایک پروگرام شروع کیا ہوا ہے جس پر حالات جو ہے دن بدن خراب ہو رہے، اچھائی کی طرف نہیں آ رہے. وہاں پہ لوگ اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتے. انٹرنیشنل لیول پہ دنیا کو پتہ ہے، مگر دنیا اپنے مفادات میں ایسی میرا خیال ہے چل رہی ہے گھومن گھیری میں، وہ بھی ان کی سمجھ میں نہیں آتا. امریکہ میں ہمارے چیف صاحب بھی گئے، وزیر اعظم بھی گئے. انہیں امریکہ کو ویسے تو انسانی حقوق کا بڑا خیال رہتا ہے، مگر یہ سب جو پتہ دکھاتے کچھ اور ہیں، پھینکتے کچھ ہے. کوئی ان میں خود بھی اس چیز کیا کوئی اخلاقی طور پہ کوئی آپ کو ایسی چیز نظر نہیں آئے گی کہ اتنا ان کو انسانی حقوق کے اوپر طلب لگی اور یہ بڑے پریشان ہوں. وہاں پہ جہاں پہ ان کے مفادات ہوں گے وہاں پہ یہ بات کریں گے، جہاں پہ نہیں ہوں گے وہاں پہ ان کی زبانوں پہ فالج گر جائے گی. نبی نے بہرے گونگے یہ حالت تو کر دی گئی. پاکستان میں انسانی حقوق کا جو حال ہوا ہے، یعنی کہ مذہبی طور پہ ویسے بھی بیڑا گرک ہوا ہے، ویسے بھی وہاں پہ انسانیت نام کی کوئی چیز. وہاں آپ ارد گرد کے ماحول پہ جائزہ لگائیں، اپنی نظر دلائیں، دور نہیں جانا. اپنے علاقے میں اگر آپ کی نظر پڑی تو آپ کو وہاں بھی پتہ چلے گا کہ کتنے ظلم وہاں پہ ہو. انسانیت نام کی آپ کو چیز نظر نہیں آئے گی، نہ جیل میں نظر آئے گی، نہ جیل سے باہر نظر آئے گی، نہ پولیس اسٹیشن میں آئے گی، اور نہ آپ کہیں بھی جا رہے ہیں وہاں پہ آپ کو آئے گی. کوئی ایسی چیز آپ کو نہیں نظر آئے. یہ اس ملک کی حالت کر دی گئی ہے. جو ملک پھر وہی کہوں گا اسلام کے نام پہ اسلام کا قلعہ بولا جائے. علماء آگے اتنا خطرناک پراپیگنڈا کر رہے. یہ جو پیرو چک ڈسکا سیالکوٹ کے علاقے میں واقعات پیش ہے، آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ انہوں نے صبح سے شام تک جھوٹ بول گمراہی کی طرف بڑھ رہے. اور عام پبلک جس میں عقل شعور نہیں، ایسے سوشل میڈیا پہ لوگ آ کے باتیں کرتے ہیں کہ میری ہنسی نکل جاتی کہ یار یہ بیچارے ان کو مذہب کا علم نہیں ہے، ان کو تو کسی چیز کا پتہ نہیں. ان کے بولنے سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ عقل سے پیدل لوگ ہیں، ان میں عقل شعور نام کی کوئی چیز. یہ اس ملک کا حال کر دیا آپ نے. وہ ملک جو اتنی قربانیوں کے بعد حاصل کیا، آپ نے اس کی قدر نہیں کی. اگر آپ کو سکون سے مل جاتا تو پھر آپ کیا کرتے. آج وہی محب وطنی کی اسی کو بخار چڑھا ہوا ہے جو ریٹائرمنٹ کے بعد اس ملک میں رہنا نہیں چاہتا. یہاں سے آپ اندازہ لگا، کیونکہ اس وقت تک اس کے پاس طاقت ہوتی ہے. جب طاقت ختم ہو جاتی ہے اس کو پتہ ہے اب میری گیم کوئی نہیں پڑنی. تو جناب بڑی احتیاط کریں. وہاں پہ کرسچن ہوں، احمدی ہوں، دوسرے ہوں، ان لوگوں کو کیوں آپ نے تو دعوت دینی. مجھے پہلے یہ بتائیے، یہ بدل سکتے آپ نے؟ یہ 75 سال سے نہیں بدلے. ان کا دن بدن جو حالت ہو چکی، کیونکہ جھوٹ اس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ نہیں، کوئی چیز نہیں. ڈھونڈ لیں جا کے سچ شروع کریں.
کراچی سے خیبر پختونخوا تک کتنے لوگ سچ بولتے ہیں، آپ کو اس کا اندازہ ہو جائے گا کہ صرف یہ جھوٹ کی دنیا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور پروگرام دیکھتے رہیں۔